بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں پلیز۔ اگر آپ کھانسی سے نجات چاہتے ہیں تو یہ آزمودہ ٹوٹکے آزمائیں۔ موٹی الائچی کے بیج نکال کر ایک چھوٹے چمچ جتنے اور 2 چمچ پیاز کا پانی نکال کر آگ پر رکھ دیں۔ جب پانی خشک ہو جائے تو دانے چبا لیں۔ کھانسی کے لیے بہترین نسخہ ہے۔ پیپلی جو کہ پنسار سے آسانی سے مل جاتی ہے، وہ باریک پیس کر شہد میں ملا کر کھانے سے کھانسی ٹھیک ہو جائے گی۔ دار چینی کو پیس کر شہد میں ملا کر کھانے سے بھی کھانسی ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو دمہ کا مرض لاحق ہے تو مصری 1 پاؤ، سونف 1 پاؤ، کالی مرچ 1 چھٹانک لے کر تینوں کو باریک پیس لیں۔ صبح شام چائے کا چمچ گرم دودھ یا چائے کے ساتھ کھا لیں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔